अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब लोग। आई होप कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे और अपनी लाइफ में खुश भी होंगे। और मेरी अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश और आबाद रखे। तो आइए जी नॉवल का आगाज़ करते हैं। नॉवल का नाम है रूह यारम और इसको लिखा है अरीश शाह ने और आज है इस नॉवल की 9वीं एपिसोड। ठीक है, तो आइए जी नॉवल को शुरू करते हैं। अभी इसकी आएंगी थोड़ी सी एपिसोड आएंगी अभी इसकी, तो लेकिन इंशाल्लाह जैसे ये नॉवल ख़त्म होगा उसके बाद हम अपना जो हम पढ़ रहे थे नॉवल, क्या नाम था उसका, सहराए मोहब्बत, तो उसका हम सेकंड सीज़न इसके बाद स्टार्ट करेंगे। लेकिन अभी इस नॉवल की एपिसोड आनी है, अभी काफ़ी एपिसोड पढ़ी हैं इसकी। बहरहाल टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, नॉवल का आगाज़ करते हैं। नॉवल शुरू करने से पहले हमेशा की तरह आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके मेरी हौसला अफजाई करें। मैं मेहनत करती हूँ, आप लोगों के लिए नॉवल लेकर आती हूँ और इसका थोड़ा सा तो रिवॉर्ड बनता है ना मेरे लिए। और आप लोग कमेंट करके बताते भी नहीं हैं कि नॉवल कैसा जा रहा है, आपको कैसा लग रहा है। कमेंट ज़रूर किया करें और वीडियो को अगर पसंद आए तो फिर वीडियो को लाइक भी कर दिया करें। ठीक है, तो चलें टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। यारम घर आया तो इसे बाहर बैठा देखा, वो मुस्कुराता हुआ इसके पास आया। इस तरह से बाहर अपने इंतज़ार में बैठा देखकर उसे खुशी हुई थी। ना जाने वो इसका इंतज़ार कर रही थी या नहीं, लेकिन बहुत दिनों बाद उसे इस तरह से देखा था। मेरा प्यारा बेबी, वो इसका माथा चूमकर बोला, जिस पर वो ज़रा सी मुस्कुराई। इस तरह मुस्कुराते हुए देखकर यारम को कुछ अजीब लगा। यारम को यकीन था कि वो रूह को अपनी हकीकत के साथ अपने आप को कबूल करने पर मजबूर कर देगा, लेकिन इतनी जल्दी? अब कैसी तबीयत है तुम्हारी? वो उसके करीब बैठते हुए मजीद पूछने लगा। बहुत बेहतर, वो बहुत थोड़ी सी आवाज़ में बोली थी, लेकिन यारम के लिए ये बहुत था। गुड, तबीयत ठीक है तो चलो कहीं बाहर से होके आते हैं। वैसे भी इतने दिनों से यहाँ बोर हो रही हो, चलो डिनर कहीं बाहर करेंगे और फिर एक पुरसकून लॉन्ग ड्राइव पर चलेंगे। उसने उसका हाथ थामते हुए अपने लबों से लगाया और साथ ही उठकर खड़ा हो गया। यारम, अब बहुत देर हो चुकी है, मेरे ख्याल में हमें अब नहीं निकलना चाहिए, और वैसे भी अभी मेरा कहीं जाने को दिल नहीं कर रहा। रूह ने अपनी तरफ से बहुत एहतियात से कहा, कहीं इसे शक ना हो जाए। इसीलिए शायद यारम ने और जोर ना दिया। चलो ठीक है, जैसे मेरी जान की मर्जी। वो मुस्कुराते हुए उठा। आज उसे वापस नॉर्मल देखकर उसे बहुत खुशी हो रही थी। उसके चेहरे से रूह उसके चेहरे से ही रूह अंदाजा लगा सकती थी कि वो कितना खुश है। आज तुम्हें इस तरह इससे ऐसे देखकर वैसे भी फ्रेश हो गया हूँ, लेकिन मैं फिर भी फ्रेश होकर आता हूँ जब तक मैरी से कहो कि वो खाना लगाए। वो इसे हदायत देता बेडरूम की तरफ चल दिया, जब रूह का सारा ध्यान उसके हाथ पे था जिसमें उसने एक की चेन पकड़ रखा था, और उसकी चेन में वो अकलौती चाबी थी जिसे यारम हमेशा अपने पास रखता था। खाना आरामदा माहौल में खाया गया। यारम मुझसे किसी न किसी बात में लगाए बातें करने की कोशिश कर रहा था, जबकि वो उसकी हर बात का नॉर्मली जवाब देने की कोशिश कर रही थी। बहुत कोशिश के बावजूद भी वो इसके सामने मुस्कुराने में नाकामयाब रही थी। जब अंदर से इंसान उदास हो तो लबों पर चाह कर भी मुस्कुराहट नहीं आती। रूह का भी यही हाल था। बेडरूम में आने के बाद भी यारम काफ़ी देर तक उससे बातें करता रहा। रूह, मैं बहुत खुश हूँ तुम्हें इस तरह से देखकर। तुम नहीं जानती कि तुमने मुझ पर कितना बड़ा एहसान किया है। तुम्हें पता है तुम्हारा यारम तुम्हारे बगैर मर जाता। तुमने अपने यारम को बचा लिया। आई लव यू सो मच। मैं तुमसे वादा करता हूँ मैं कभी तुम्हारे सामने ये सब कुछ नहीं लाऊंगा। जैसा पहले था सब कुछ वैसा ही रहेगा। तुम सब कुछ भूल जाओ। जो भी हुआ, जो भी तुमने देखा, इन सब चीज़ों को अपने दिमाग से निकाल दो। मैं तुमसे वादा करता हूँ सब कुछ पहले जैसा हो जाएगा। उसका सर अपने सीने पर रखे वो उसे यकीन दिला रहा था, जबकि रूह का ध्यान उसकी बातों पर नहीं, साइड दराज पर रखी उसकी की चेन पर था। वो यारम के सोने का इंतजार कर रही थी। उसके सोने का इंतजार करते करते न जाने कब उसकी अपनी आंख लग गई। न जाने रात का कौन सा पहर था जब उसकी आंख खुली। उसने साइड पे देखा जहां यारम था ही नहीं। उसे यकीन था कि यारम उसी कमरे में है। उसके पास यही मौका था सब कुछ देखने का। वो जल्दी से बेड से उठकर कमरे से बाहर निकल आई। उसके अंदाजे के मुताबिक यारम उसी कमरे में था। उसने कमरे के दरवाजे से छुप कर देखना चाहा। कमरे में उसके अलावा कोई और आदमी भी था, मगर न जाने कौन। उसने इस आदमी को पहले कभी यहाँ नहीं देखा था। शायद यारम का कोई साथी, उसके गुनाहों में मुलविस कोई इंसान। जबकि यारम अपने हाथ में ब्लेड पकड़े अपना सर्द सर दबा रहा था। तुम तो बाहर आ चुके हो ना शान। अब तुम्हें विक्रम दादा से कोई मतलब नहीं होना चाहिए। वो मेरा मुजरिम है और मेरे पास है। यारम ने एक नज़र उसे देखते हुए कहा, देखो डेवल, मत भूलो विक्रम दादा के बहुत एहसान है तुम पर। तुम उसके साथ ऐसा कैसे कर सकते हो? वो भी सिर्फ एक लड़की के लिए। वो सिर्फ एक लड़की नहीं, मेरी बीवी है। वो मेरी मोहब्बत है।
اور اس آدمی نے میری بیوی پر غلط نظر ڈالی ہے، وہ ساری زندگی وہیں رہے گا جہاں یارم کاظمی اسے رکھے گا۔ تمہارے خلاف جو ثبوت میں نے ڈھونڈا تھا وہ تمہارے حوالے کر چکا ہوں۔ اگر جینا چاہتے ہو تو چلے جاؤ یہاں سے اور جا کر وکرم دادا کی کرسی پر بیٹھ جاؤ۔ اگر اس کو ڈھونڈنے نکلو گے تو اپنی پہچان بھی کھو بیٹھو گے۔ مت بھولو اگر وہ واپس آ گیا تو تمہاری اوقات پھر ایک کتے سے زیادہ نہ ہوگی۔ میں تمہیں ایک سلطنت دے رہا ہوں، بادشاہی دے رہا ہوں، غلامی چھوڑو اور حکومت کرو، لیکن یارم کاظمی سے غداری کرنے کی غلطی مت کرنا، ورنہ میں تمہیں تڑپا تڑپا کے ماروں گا۔ اس نے ایک ہاتھ میں پکڑے بلیڈ کی طرف اشارہ کیا۔ میں وہ کرسی اس لیے دے رہا ہوں تاکہ تم میرے وفادار رہو۔ اس کمرے میں سوائے کتابوں کے اور کچھ نہ تھا، جگہ جگہ فائل تھیں، ایسا لگ رہا تھا جیسے کوئی لائبریری ہے۔ وہ یہی سوچ رہی تھی کہ یہاں اسے کون سا ثبوت ملے گا، یہاں تو کتابوں کے علاوہ کچھ بھی نہ تھا، مگر نہ جانے یہ آدمی کون تھا۔ اگر اسے کچھ پتا تھا تو بس اتنا کہ اس کڈنیپ کرنے والے بھی وکرم دادا تھا۔ وہ لوگ ابھی بیٹھے وہیں باتیں کر رہے تھے جبکہ روح کو ان کی کسی بات کی کوئی سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ وہ خاموشی سے دبے پاؤں جیسے آئی ویسے ہی واپس چلی گئی۔ تھوڑی دیر کے بعد یارم واپس کمرے میں آیا تو اس کے قریب آ کر لیٹ گیا۔ وہ بنا آواز کیے سوتی بنی رہی۔ کل کا دن برباد ہو چکا تھا، وہ یارم سے چابی حاصل نہ کر پائی تھی۔ اب صبح بھی یارم ناشتہ کر کے جانے لگا تھا، وہ اسے اس طرح سے جانے نہیں دے سکتی تھی۔ اسے کسی بھی طرح سے وہ چابی حاصل کرنی تھی جو اس وقت یارم کی جیکٹ کی جیب میں تھی۔ یارم، اس نے بہت ہمت کر کے اسے پکارا۔ وہ دروازے پر رک کر ذرا سا مسکرایا اور اس کے قریب آنے کا انتظار کرنے لگا۔ وہ آہستہ سے چلتی اس کے قریب آئی۔ یارم جانتا تھا کہ روح نے اسے کیوں پکارا ہے۔ وہ مسکراتے ہوئے اس کے سامنے جھکا۔ روح کے لیے یہ لمحہ بہت مشکل تھا، لیکن اسے سارم کے کہے پر عمل کرنا ضروری تھا۔ وہ اس کے قریب آئی اور اس کے ماتھے پر اپنے لب رکھے اور اسے بالکل بھی پتہ چلنے دیے بغیر اس کی جیکٹ سے وہ چابی کھینچ لی، جبکہ اگلے ہی لمحے یارم نے اسے اپنی باہوں میں بھر لیا۔ تھینک یو سو مچ روح، میں تمہیں شکایت کا موقع نہیں دوں گا۔ وہ اس کا ماتھا چومتا باہر نکل گیا، جبکہ روح نے بڑی مشکل سے اپنے ہاتھوں دوپٹے کے بیچ اس کی چین والے چاقو اور چابی کو چھپایا تھا۔ یارم مسکراتا باہر آیا۔ وہ آج بہت خوش تھا۔ روح میری جان، تم سارم کی باتوں میں آ کر بھی میرے ساتھ اس طرح سے کر رہی ہو، لیکن تم میرے پاس ہو اور میرے لیے یہی بہت ہے، اور کوئی 2 ٹکے کا پولیس والا اور وہ جاسوس معصومہ تمہیں مجھ سے چھین نہیں سکتے، کبھی نہیں۔ تم بھی کتنی بھولی ہو، کسی کی بھی باتوں میں آ جاتی ہو، لیکن میں ہوں نا، میں تمہیں کسی کی باتوں میں آنے نہیں دوں گا۔ یارم نے سوچتے ہوئے اپنی جیکٹ کی جیب میں ہاتھ ڈالا جب اس کی چین غائب تھی۔ ہائے میری معصوم سی چورنی، وہ دلکشی سے مسکرایا۔ یارم سیدھا آفس آیا جہاں پر خضر اس کا انتظار کر رہا تھا۔ اسے مسکراتا دیکھ کر خضر کو حیرانگی ہوئی، کیونکہ پچھلے کچھ دنوں سے یارم بہت پریشان رہنے لگا تھا۔ کیا بات ہے، آج تو تم خوش لگ رہے ہو؟ خضر نے پوچھا۔ کیوں بھائی، میرے خوش رہنے پر پابندی ہے؟ یارم نے الٹا سوال کیا۔ نہیں، کوئی پابندی تو نہیں ہے، مگر پچھلے کچھ دنوں سے تم کافی پریشان تھے، اس لیے پوچھا۔ ہاں، کیونکہ مجھے پچھلے کچھ دنوں سے لگ رہا تھا کہ وہ انسپکٹر میری روح کو مجھ سے دور کرنے کی کوشش کر رہا ہے، لیکن اس نے تو الٹا ہی کر دیا، وہ تو روح کو میرے پاس لا رہا ہے۔ یارم مسکراتے ہوئے بولا۔ مطلب تمہیں اس کے پلان کے بارے میں پتہ چل گیا کیا؟ پلان کیا کیا اس نے؟ خضر نے پوچھا۔ اس کا پلان ہے کہ وہ روح کو میرے قریب کر کے میرے خلاف سارے ثبوت روح کے ذریعے حاصل کرے گا، یارم نے مسکراتے ہوئے بتایا۔ آج کافی دنوں کے بعد اس کے ڈمپل آفتاب سے چمک رہے تھے۔ مطلب کہ روح اس کا ساتھ دے رہی ہے؟ خضر کو برا لگا۔ نہیں خضر، میری روح بہت معصوم ہے، وہ سب کچھ میرے لیے کر رہی ہے، وہ مجھے بچانا چاہتی ہے۔ یارم کے لہجے میں اس کے لیے بہت محبت تھی۔ لیکن ڈیول، تم نے وہ فون اس تک پہنچنے ہی کیوں دیا؟ اگر تم معصومہ کو اپنے گھر نہیں جانے دیتے تو وہ فون روح تک پہنچتا اور نہ ہی وہ سارم سے رابطہ کر پاتی۔ تم نہیں سمجھو گے خضر، میں جاننا چاہتا ہوں کہ وہ آدمی میری روح کو کس حد تک میرے خلاف کر سکتا ہے۔ تمہیں پتا ہے روح نے کیا کیا؟ اس بیوقوف نے وہ فون مجھ سے چھپانے کی جگہ میری ہی الماری میں میرے ہی کپڑوں کے نیچے رکھ دیا۔ اس بیچاری کو تو ٹھیک سے چیزیں چھپانا بھی نہیں آتی۔ تم نے پوچھا نہیں کہ فون کہاں سے آیا؟ خضر نے مسکرا کر پوچھا۔ نہیں یار، بیچاری کنفیوز ہو جاتی، ویسے بھی جھوٹ بولتے وقت اتنی کانپ رہی ہوتی ہے کہ صاف پتہ چل رہا ہوتا ہے کہ وہ جھوٹ بول رہی ہے، مگر پھر بھی میری ہمت دیکھو، مجھے ابھی تک پتہ نہیں چلا کہ روح جھوٹ بول رہی ہے۔ یارم کی بات پر خضر کہکا لگا کر ہنسا۔ آج صبح اس نے بڑی ہوشیاری سے میری جیکٹ سے کی چین نکالی تاکہ وہ اس روم میں جا کر میرے خلاف ثبوت اکٹھے کرے، یارم نے مسکراتے ہوئے بتایا۔ وہ تمہارے خلاف ثبوت نکال سکتی ہے وہاں سے؟ تم اتنے بے فکر کیسے ہو؟ خضر نے پریشانی سے پوچھا۔ پریشان کیوں ہو رہے ہو؟ وہ کتنی اسمارٹ ہے، میں بتا تو چکا ہوں تمہیں۔ لگتا ہے کہ وہاں سے کچھ نکال پائے گی؟ فرض کرو سب کچھ اس کی نظروں کے سامنے بھی ہوگا، تب بھی وہ اسے کچھ نہیں لے پائے گی، یارم نے بے فکری سے بتایا۔
تم اس بات کو مذاق میں لے رہے ہو، جبکہ سچ تو یہ ہے کہ اس کا معصوم دماغ یہ چالاکیاں سوچ نہیں سکتا۔ نہ تو اس نے ایسی زندگی جی ہے اور نہ ہی وہ ایسی زندگی کے بارے میں کچھ جانتی ہے۔ جان جائے گی، میرے ساتھ رہے گی تو آہستہ آہستہ سب کچھ جان جائے گی۔ جانتے ہو خضر، میں نے اس سے کہا کہ ہم نارمل زندگی گزارتے ہیں، تم اس سب میں پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن پھر بھی وہ سب کچھ جاننا چاہتی ہے۔ اگر اس نے سب کو جاننا ہے تو میں اسے سب کچھ ضرور بتاؤں گا۔ میرا بھی یہی خیال ہے کہ اسے پتا ہونا چاہیے کہ اس کا شوہر کیا چیز ہے، اور اس کے بعد بھی اسے میرے ساتھ ہی رہنا ہوگا۔ یہ جو اسے لگتا ہے نا کہ مجھے اندر کروا کے وہ واپس پاکستان چلی جائے گی، اس کی یہ غلط فہمی میں چٹکیوں میں دور کر سکتا ہوں، اور کروں گا۔ میں اسے ضرورت سے زیادہ ڈھیل دے رہا ہوں۔ میرے خیال میں اب اسے پتہ چل جانا چاہیے، لیکن اس سے پہلے اس سارم کو بھی اس کی اوقات دکھانا ضروری ہے۔ اسے لگتا ہے کہ میری بیوی کو میرے خلاف کر کے وہ مجھے اندر کروا دے گا، لیکن وہ یہ نہیں جانتا کہ ڈیول کے لیے سب برابر ہے، اور ڈیول کے قانون میں روح کو بھی سزا ملے گی۔ یہاں پر غلطی کرنے والوں کے لیے کوئی معافی نہیں، چاہے غلطی کرنے والی میری جان ہی کیوں نہ ہو۔ اگر اس نے مجھ سے دور جانے کی کوشش کی نا خضر، تو بہت پچھتائے گی۔ اس کی آنکھوں میں شدید غصہ تھا۔ خضر کو روح پر ترس آ رہا تھا۔ ذرا اس جاسوس کو بلانا یہاں، جو ہمیں بیوقوف سمجھ کر اپنے آپ کو بہت اسمارٹ سمجھ رہی ہے۔ آج اس کی بھی غلط فہمی دور کر دیتے ہیں، یارب نے کہا۔ تو خضر ہاں میں گردن ہلاتا باہر نکل گیا۔ چابی روح کے ہاتھ لگ چکی تھی۔ میری اور شفا اس وقت باہر دھوپ سیک رہی تھی۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ آج دونوں اس پر نظر کیوں نہیں رکھے ہوئے۔ اس نے اپنے دماغ سے سوچیں جھٹکتے ہوئے خدا کا شکر ادا کیا اور اس کمرے میں آ گئی۔ کمرے کو اچھے سے اندر سے لاک کیا تاکہ کوئی بھی اندر نہ آ سکے اور کسی کو شک بھی نہ ہو۔ پھر اس نے کمرے کی تلاشی لینا شروع کی۔ اس نے ایک ایک فائل چیک کی جس میں سے کچھ بھی سمجھ نہیں آیا تھا۔ ٹیبل پر لیپ ٹاپ پڑا تھا، شاید اس میں سے کچھ مل جاتا۔ لیپ ٹاپ چلانا اسے نہیں آتا تھا، اور یارم اپنے خلاف ایسے ثبوت جو اسے پھانسی کے پھندے تک پہنچا سکتے ہیں وہ اس طرح سے سامنے تو نہیں رکھے گا۔ وہ بالکل سارم کے دماغ پر چل رہی تھی۔ سارم نے سے جو کچھ کہہ رہا تھا وہ بالکل ویسے ہی کر رہی تھی۔ اس نے اپنا چھپایا ہوا فون نکالا اور سارم کو فون کیا۔ سارم سے جو فائل چیک کرنے کو کہتا روح کرنے لگتی۔ پھر سارم نے سے لیپ ٹاپ کھولنے کو کہا۔ اس نے ویسا ہی کیا، اور جو چیز اسے لیپ ٹاپ پر نظر آئی اس نے سب کچھ بتا دی۔ سارم نے کئی فائل کھلوائیں، بہت کچھ چیک کروایا، لیکن اس کے باوجود بھی وہ کچھ بھی پتہ نہ لگوا پایا۔ روح کہاں ہے؟ اس نے شفا سے فون پر پوچھا۔ سر وہ آپ کے آفس روم میں ہے، شفا نے بتایا۔ اچھا لنچ کیا اس نے؟ یارم نے پوچھا۔ نہیں سر، میں گئی تھی پوچھنے، انہوں نے کہا اس وقت ان کو کچھ بھی کھانے کا موڈ نہیں ہے۔ اچھا ٹھیک ہے، جب اس کمرے سے نکل کر اپنے کمرے میں جائے تو پھر سے پوچھنا، اور اگر تب بھی منع کر دیا تو مجھے فون کرنا۔ اوکے سر۔ بس اتنا کہتے ہوئے فون بند ہو گیا۔ بے وقوف لڑکی، جاسوسی بعد میں بھی تو کر سکتی ہے، پہلے کچھ کھا تو لے، پتہ تو چلے کتنی جاسوسی کر چکی ہے۔ وہ اپنا لیپ ٹاپ آن کرتے ہوئے مسکرایا اور آفس روم میں لگے کیمرے کی مدد سے اسے دیکھنے لگا۔ ہلکے گلابی رنگ کے سادہ سے سوٹ میں وہ دوپٹہ کمر پر باندھے اپنا مشن بخوبی سر انجام دے رہی تھی۔ گڈ گرل، میری کیوٹ سی جاسوس، سب کچھ کرنا مگر سامنے ٹیبل پر پڑی USB چیک مت کرنا۔ وہ مسکراتے ہوئے دیکھنے لگا۔ وہ فون کان سے لگائے سارم کی ساری ہدایت پر عمل کر رہی تھی۔ پھر تھوڑی دیر کے بعد اس نے اپنا ہاتھ اور دوپٹے کے بیچ میں اچھے سے اپنا فون چھپانے کی کوشش کی۔ یہ کافی حد تک ناکام رہی تھی۔ ویسے بھی وہاں کون تھا جو اس کی چوری پکڑنے والا تھا؟ پھر تھوڑی دیر کے بعد وہ کمرے سے باہر نکلی تو یارم نے لیپ ٹاپ آف کر دیا۔ اس وقت معصومہ اس کے سامنے بیٹھی تھی اور اپنے آپ کو بہت کانفیڈنس ظاہر کر رہی تھی۔ جب یارم نے سائڈ ٹیبل سے کچھ نوٹوں کی گڈیاں نکال کر اس کے سامنے رکھی، پھر کچھ کاغذات نکالے۔ یہ رہا تمہارا پاسپورٹ اور ویزا، تم یہاں سے جا رہی ہو، یارم نے آرڈر دیا۔ مگر سر میں تو آپ لوگوں کے ساتھ کام کرنے آئی تھی، مجھے میرے بابا کی موت کا بدلہ لینا ہے، آپ مجھے اس طرح سے واپس نہیں بھیج سکتے۔ معصومہ نے ایک نظر شارف کو دیکھا، کیونکہ وہ جانتی تھی اور کوئی اس کا ساتھ دے یا نہ دے لیکن شارف ضرور دے گا۔ مجھے بھی یہی لگ رہا ہے کہ معصومہ کہ تم اپنے باپ کی موت کا بدلہ لینے آئی ہو، اور تمہارے ساتھ اچھا ٹیم ورک کروں گی، خضر نے بولنا شروع کیا۔ لیکن مجھے افسوس ہے کہ تم ہمارے ساتھ کام کرنے کی جگہ ہماری جاسوسی کر رہی ہو، وہ بھی اس پولیس والے کے لیے۔ معصومہ نے کچھ کہنا چاہا لیکن پھر ایک نظر شارف کی طرف دیکھا جو ان سے بے نیاز اپنے موبائل پر لگا تھا۔ تم جانتی ہو ہم تم سے اتنی نرمی سے کیوں پیش آ رہے ہیں؟ کیونکہ تم صدیق کی بیٹی ہو اور وہ ہمارا بہت اہم آدمی تھا، لیکن اب وہ ہمارے بیچ نہیں ہے۔ تمہارے یہاں آنے سے ہمیں خوشی ہوئی تھی معصومہ، لیکن ہمیں یہ جان کر بہت دکھ ہوا کہ تم ان لوگوں کا ساتھ دے رہی ہو جنہوں نے تمہارے باپ کو مار دیا۔ ہاں معصومہ، تمہارے باپ کا قتل کرنے والا کوئی گنڈے نہیں تھے بلکہ یہ پولیس والے تھے۔ پولیس نے اسے سچائی پتہ لگانے کے لیے اتنا ٹارچر کیا تھا کہ اسے زندہ زمین میں دفنا دیا، اور تم ان پولیس والوں کا ساتھ دے رہی ہو، اور ہمیں دیکھو
ہم پھر بھی تم سے نرمی سے پیش آ رہے ہیں، ہم تمہیں واپس بھیج رہے ہیں، ہمیں تمہاری ضرورت نہیں ہے، تم وہ واحد لڑکی ہو جو ڈیول کے ساتھ غداری کر کے بھی زندہ ہو، اور وہ بھی صرف تمہارے باپ کی وجہ سے۔ ادھر ایک ایک لفظ چبا چبا کر کہہ رہا تھا، لہجے میں نرمی، جبکہ زبان سے کڑوے الفاظ بول رہا تھا، جبکہ شارف بے نیازی سے اپنے موبائل پر پب جی کھیل رہا تھا۔ بار بار شارف کی طرف مت دیکھو معصومہ، وہ سب کچھ جانتا ہے۔ لیلا جو کب سے اپنے لیلا جو کب سے اسے شارف کی طرف دیکھتا نوٹ کر رہی تھی، مسکراتے ہوئے بولی، یس ڈارلنگ، اور میں یہ سب کچھ اس دن سے جانتا ہوں جب روح کے گھر پہ تم نے کہا تھا کہ تم اپنی ماں سے بات کر رہی ہو، جبکہ ہم سب جانتے ہیں کہ صدیق آخری بار پاکستان اپنی بیوی کی موت پر گیا تھا۔ اگر میں چاہتا تو میں وہی بول سکتا تھا کہ تمہاری ماں مر چکی ہے، تم کس ماں سے بات کر رہی ہو؟ کہیں تمہارا رابطہ اوپر سے تو نہیں؟ اس نے آسمان کی طرف اشارہ کرتے ہوئے معصومیت سے پوچھا۔ مجھے افسوس ہے معصومہ، تم ان لوگوں کا ساتھ دے رہی ہو جو تمہارے باپ کے قاتل ہیں۔ میں جانتا ہوں کہ تم سارم کے لیے اپنے دل میں نرم جذبات رکھتی ہو، لیکن تم شاید یہ نہیں جانتی کہ سارم اپنی بیوی سے بے انتہا محبت کرتا ہے، اور تمہارے لیے تو وہ اسے کبھی نہیں چھوڑے گا۔ اس ساری گفتگو کے دوران یارم پہلی بار بولا تھا۔ وہ اسے بھگا کر لایا تھا اپنے ساتھ، اس کے پورے خاندان سے دشمنی مول لے کر اس نے شادی کی تھی اس کے ساتھ، اور وہ اس کے دوسرے بچے کی ماں بننے جا رہی ہے، اور تمہیں لگتا ہے کہ وہ اپنی بیوی بچے کو چھوڑ کر تم سے شادی کرے گا؟ وہ تمہیں بیوقوف بنا رہا ہے، اور افسوس کہ تم بن رہی ہو۔ یہ تمہارا ٹکٹ، پاسپورٹ اور ویزا ہے، تم یہاں سے جا سکتی ہو ہمیشہ کے لیے۔ تمہیں جب بھی رقم کی ضرورت ہو تم ہم سے رابطہ کر سکتی ہو، اور جہاں تک صدیق کے قاتلوں کا سوال ہے تو وہ تم سے زیادہ ہمارا معاملہ ہے، ہم خود حل کر لیں گے۔ اب تم جا سکتی ہو۔ لیلا، اسے یہاں سے بھیجنے میں تم اس کی مدد کرو گی اور اسے باحفاظت واپس پاکستان پہنچاؤ گی، اس نے لیلا کو دیکھتے ہوئے کہا۔ اوکے باس، لیلا نے مسکراتے ہوئے کہا اور اسے لے کر باہر چلی گئی، جبکہ اب یارم اور خضر دونوں شارف کو بہت سیریس نظروں سے دیکھ رہے تھے۔ جس نے اپنی گیم میں مگن ایک نظر اٹھا کر ان دونوں کو دیکھا، مجھے اس طرح سے مت دیکھو، میں بالکل ٹھیک ہوں، اس نے مسکراتے ہوئے کہا، لیکن ان دونوں نے اسے گھورنا نہ چھوڑا۔ ہاں یار، میں کچھ زیادہ سیریس ہو گیا تھا، لیکن اب میں ٹھیک ہوں، شارف نے انہیں یقین دلانا چاہا، لیکن ان دونوں نے گھورنا نہ چھوڑا۔ اوکے فائن، مجھے برا لگ رہا ہے، اس نے ایسا کیوں کیا، اور وہ بھی اس کمینے انسپیکٹر کے لیے؟ یار وہ کمینہ انسپیکٹر مجھ سے زیادہ ہینڈسم تو نہیں ہے، وہ اداسی سے بولا۔ آج رات پارٹی کرتے ہیں، شارف کی بیرک کپ پارٹی، کسی نے مسکراتے ہوئے پلان بنایا۔ ہاں مجھے اس کی ضرورت ہے، شارف مسکین صورت بنا کر بولا۔ معصومہ اپنا سارا سامان پیک کر چکی تھی، جبکہ اس دوران لیلا ہر وقت اس کے ساتھ تھی۔ لیلا نے اس کا سارا سامان پیک کرنے میں کافی مدد کی تھی، بہت اچھی نہ صحیح، لیکن اس چھوٹے سے عرصے میں وہ دوست تو بن گئی تھی۔ جبکہ معصومہ یہ سوچ رہی تھی کہ اتنے عرصے سے یہ سب اس کا مذاق اڑا رہے تھے، یہ سب جانتے تھے معصومہ کیا کر رہی ہے، اور وہ شارف جس سے محبت کے دعوے کرتا تھا کتنی آسانی سے اس نے کہہ دیا کہ وہ سب کچھ جانتا تھا اس کے بارے میں، اور اسے شک تک نہ ہوا۔ وہ تو اپنے باپ کی موت کا بدلہ لینے آئی تھی، اور اس کے باپ کا قاتل تھا کون؟ سارم جیسا انسان، نہ کہ ڈیول جیسا۔ اس کے باپ کو مارنے والے پولیس والے تھے، اور وہ اتنے وقت سے سوچ رہی تھی کہ وہ سارم اس کے باپ کے قاتلوں کا پتہ لگائے گا، جبکہ وہ جانتا تھا کہ اس کے باپ کے قاتل کون ہے۔ وہ تو بس اسے استعمال کر رہا تھا، اور وہ کتنی آسانی سے استعمال ہو رہی تھی۔ کاش وہ سارم کا ساتھ دینے کی جگہ ڈیول کا ساتھ دیتی، آج اپنے باپ کے قاتلوں تک پہنچ چکی ہوتی، ان سے بدلہ لے چکی ہوتی۔ کیا تم یہاں سے جانا چاہتی ہو معصومہ؟ لیلا نے اس کے چہرے کو دیکھتے ہوئے پوچھا۔ نہیں، میں اپنے بابا کی موت کا بدلہ لینا چاہتی ہوں لیلا، میں نہیں جانا چاہتی، وہاں میرا ہے ہی کون؟ تم نے کبھی خالی گھر میں زندگی جی ہے؟ میں وہاں خالی گھر میں رہتی تھی پچھلے 2 سال سے، ہمارا آگے پیچھے کوئی نہیں ہے۔ بابا ہر سال ہم سے ملنے آتے تھے، میرے لیے ہزاروں گفٹس لاتے تھے۔ شاید وہ دنیا کے لیے اچھے انسان نہیں تھے، لیکن وہ اس دنیا کے سب سے پیارے بابا تھے۔ معصومہ بھیگی آنکھوں سے مسکرائی۔ انہوں نے میری ہر خواہش کو پورا کیا۔ تمہیں پتہ ہے لیلا، جب مجھے پتا چلا کہ میرے بابا اس طرح کا کام کرتے ہیں تو مجھے بہت افسوس ہوا۔ میں بابا سے ناراض ہو گئی، میں ان کا چہرہ تک نہیں دیکھنا چاہتی تھی، لیکن ایک دن امی نے مجھے سمجھایا کہ میرے بابا ایسا نہیں ہیں، وہ جو بھی کرتے ہیں صحیح کے لیے کرتے ہیں، وہ غلط طریقے سے غلط کام کو روکتے ہیں۔ میرے بابا غلط ہو کر بھی وہ کام کر رہے ہیں، وہ صحیح لوگوں کو کرنے چاہیے۔ میرے بابا کے کام کرنے کا طریقہ غلط ہے، لیکن میرے بابا غلط نہیں ہیں۔ میں اپنے بابا سے بہت پیار کرتی ہوں، میرے بابا بہت اچھے تھے، زیادہ وقت ہمیں ساتھ نہیں رہتے تھے۔ اتنی مشکل زندگی گزارنے کے باوجود بھی میرے بابا نے باپ ہونے کا فرض نبھایا، مجھ سے اتنے دور رہنے کے باوجود بھی ہر دکھ اور سکھ میں میرے ساتھ رہے۔ جب 2 سال پہلے امی کا انتقال ہوا تب وہ پاکستان آئے تھے، میں نے بہت کوشش کی، بابا کو بہت منایا کہ مجھے اپنے ساتھ لے چلیں، لیکن وہ نہیں مانے، وہ چاہتے تھے کہ میں ان سب چیزوں سے دور رہوں۔ اور پھر ایک دن خضر سر کا فون آیا کہ بابا نہیں رہے،
किसी ने मेरे बाबा को बेदर्दी से मार दिया और इसी दिन मैंने फैसला कर लिया था कि मैं अपने बाबा की मौत का बदला ज़रूर लूँगी। मेरे बाबा गलत नहीं थे, ना ही वो गलत काम करते थे, तो फिर मेरे बाबा को इतने बुरे तरीके से क्यों मारा गया? ये सब लोग जिन्होंने मेरे बाबा को मारा सख्त से सख्त अंजाम के हकदार हैं। मुझे यकीन है कि डेवल सर ऐसा ही करेंगे, वो इन लोगों को सज़ा ज़रूर दिलवाएंगे। हाँ, ये अफ़सोस है कि मैं अपने बाबा के कातलों का अंजाम अपनी आंखों से नहीं देख पाऊंगी। मासूमा रोते रोते जमीन पर बैठ गई, जबकि लैला उसे गौर से देख रही थी। तुम इन लोगों का अंजाम नहीं देख पाओगी, मतलब तुम कहीं जा रही हो? लैला ने अनजान बनते हुए पूछा। क्या मतलब? मासूमा समझ ना पाई। मतलब मासूमा बीबी, ये सामान हम इसलिए पैक कर रहे हैं क्योंकि तुम्हें हम फ्लैट में शिफ्ट कर रहे हैं। पुलिस को शक हो चुका है। लेकिन तुम कहीं जा रही थी क्या? लैला मुस्कुराते हुए उसके सामने बैठी। मिस मासूमा सदीक, तुम डेवल की टीम का हिस्सा हो। हाँ, तुम गलत रास्ते पर निकल गई थी, थोड़ी सी बहक गई थी, मगर इसका मतलब ये तो नहीं कि हम तुम्हें इस तरह से छोड़ देंगे। हाँ, तुमने गलत किया, तुम्हें वो फ़ोन रूह तक नहीं पहुंचाना चाहिए था। तुम जानती हो डेवल इस मामले में भी कितना टची है। तुम्हें खुद अंदाज़ा है कि वो रूह से कितनी मोहब्बत करता है। तुमने शारिफ के साथ भी ठीक नहीं किया, उसके जज्बात तुम्हारे लिए बहुत बहुत कड़े थे, लेकिन इस सब के बावजूद भी डेवल ने तुम्हें माफ़ कर दिया क्योंकि वो नहीं चाहता कि कल क़यामत के दिन वो सदीक से नज़रें ना मिला पाए। तुम्हें पता है मासूमा, तुम्हारा बाप दिन में 25 बार तुम्हारा नाम लेता था, मुझसे कहता था तुम बिल्कुल मेरी बेटी जैसी हो। तुम्हें पता है तुम्हारे लिए सारी शॉपिंग यहाँ से मैं करके भेजती थी। हम सब मिलकर तुम्हारे लिए शॉपिंग किया करते थे क्योंकि हम सब में से फैमिली सिर्फ सदीक की थी। वो हमेशा कहता था कि हम उसका दूसरा खानदान है, और तुम्हें लगता है कि हम तुम्हें इस तरह से यहाँ से भेज देंगे? क्या तुम हमारी फैमिली का हिस्सा नहीं हो मासूमा? लैला ने इसे देखते हुए पूछा, जबकि वो शर्मिंदगी से नजरें नीचे जमीन पर गाड़े बैठी थी। नहीं मासूमा, तुम भी हमारी फैमिली का हिस्सा हो। सदीक नहीं रहा, लेकिन तुम तो हो ना हमारे साथ। और डेवल को यकीन है कि अब तुम इंस्पेक्टर सारंग जैसे घटिया इंसान की बातों में कभी नहीं आओगी। जल्दी से अपना सामान लो और बाहर आओ, मैं गाड़ी में तुम्हारा इंतजार कर रही हूँ। और ये रोना धोना बंद करो, डेवल के टीम के लोग रोते नहीं हैं। लैला, जो कब से प्यार से उसे समझा रही थी, आखिर में सख्ती से बोलती हुई उठ खड़ी हुई। अब तुम कभी भी उसे देखना नहीं चाहोगे। ना खिज़र ने मशरूब का गिलास भरकर उसके सामने रखा। मेरे यार, हमें कोई और बात करनी चाहिए, शारिफ दुखी अंदाज में बोला। कोई और बात नहीं, हम यही बात करेंगे। तुम्हें मुझे गारंटी देनी होगी कि तुम कभी ज़िंदगी में उसकी तरफ नज़र उठाकर नहीं देखोगे। उसने तुम्हारा दिल तोड़ा है। अब ये बात अलग है कि तुम्हारा ये नाज़ुक दिल दिन में 100 बार टूटता है। ओए, इस बार सीरियस वाला टूटा है, शारिफ दुखी आशिक की तरह बोला। इतनी सख्ती से मेरा दिल पहले किसी ने नहीं तोड़ा। अगर तुम मेरे जज्बात की कदर नहीं कर सकते तो चले जाओ यहाँ से, शारिफ ने मशरूब पीते हुए कहा। भाई, आप भी पी लें, आप भी तो दुखी हैं आजकल। शारिफ को अचानक याद आया कि डेवल उसका भाई है। नहीं, मेरी बीवी मुझे छोड़कर नहीं गई, और ना ही मैं उसे जाने दूंगा। और वैसे भी मेरी बीवी को इसकी स्मेल पसंद नहीं। यारम ने शराब का गिलास खुद से दूर करते हुए कहा। आज के बाद किसी लड़की पर यकीन नहीं करूंगा, सब लड़कियां धोखेबाज होती हैं। शारिफ हाथ हिला हिलाकर दुखी अंदाज में बोल रहा था, जबकि उसी के इस अंदाज पर खिदर हंस हंस के पागल हो रहा था। एक बात तो क्लियर है, अगर अब वो तेरे सामने आ भी जाए तो तू उसकी शक्ल तक नहीं देखेगा, है ना? खिजर ने फिर से कहा। मेरा बाप चाहे कुछ भी हो जाए, मैं उसकी शक्ल नहीं देखूंगा। यही सुनना चाहता था ना तू? वो मेरे सामने आएगी, मैं उसे नजरें फेर लूंगा। यही सुनना चाहता था। अब पड़ गई दिल में ठंड, वो गुस्से से चिल्लाते हुए बोला, जबकि हाथ दोनों खिजर के गिरेबान पर थे। हाँ, पड़ गई ठंड, अब तुझे भी ठंड पड़वाता हूँ। कहीं नहीं जा रही तेरी मासूमा, वो यहीं रहेगी हमारे साथ, हमारी टीम के लिए काम करेगी। शारिफ वो सदीक की बेटी है, और सदीक हमारे लिए क्या था ये तू भी जानता है। हम सदीक की बेटी को दर बदर ठोकरें खाने के लिए नहीं छोड़ सकते। वो शारिफ का गाल थपथपा कर मुस्कुरा कर बोला। मतलब मतलब मासूमा नहीं जाएगी? उसने दोनों के चेहरों को देखते हुए कहा। हाँ, वो तो नहीं जाएगी, लेकिन तुम तो अब कभी उसकी शक्ल नहीं देखोगे, उसे देखते ही अपना मुंह फेर लोगे। खिज़र ने फिर से शरारती अंदाज में कहा, जिस पर शारिफ ने बेबसी से एक नज़र यारिम की तरफ देखा, जो उसी के इस तरह से देखने पर कहका लगा कर हंसा था। यार, मैं नशे में हूँ, नशे में तो इंसान कुछ भी बकवास कर देता है, सीरियस होने की ज़रूरत नहीं है, शारिफ मासूम सी शक्ल बनाकर बोला। यारम घर आया तो कल की तरह आज भी वो बाहर बैठी उसका इंतजार कर रही थी। वो भी उसके करीब सोफे पर जुड़कर बैठ गया। मेरा इंतजार कर रही थी? बहुत मोहब्बत से पूछा। हाँ, वो उससे फासला कायम करने की कोशिश करते हुए बोली। कोशिश बेकार है, मत किया करो, तुम मुझसे दूर नहीं जा सकती। उसने आंखों में सख्ती लिए उसकी इस हरकत को रोकना चाहा। रूह खामोश होकर बैठ गई। बहुत मिस किया आज तुम्हें।
اس کے گال پر اپنے ہاتھ رکھا اور اس کا چہرہ قریب کرتے ہوئے بولا، یارم کھانا لگ گیا ہوگا۔ اس نے دور ہونے کی ناکام سی کوشش کی۔ ابھی میرا کھانا کھانے کا موڈ نہیں ہے۔ یارم نے اپنے لب اس کے گال پر رکھے۔ روح اپنے آپ کو سنبھالتی تیزی سے اٹھ کر کھڑی ہوگی۔ یہ کیا حرکت ہے روح؟ تمہیں پتا ہے یہ مجھے پسند نہیں۔ آنکھوں میں سختی لیے غصے سے بولا، یہاں پر میری شفا کبھی بھی آ سکتی ہے۔ اس لیے روح نے بہانہ بنانے کی ناکام سی کوشش کی، لیکن یارم کو اچھا لگا تھا۔ ہم صحیح کہہ رہی ہو، چلو روم میں چلتے ہیں۔ یارم اس کا ہاتھ تھامے بنا اسے بولنے کا موقع دیے بنا روم میں لے آیا اور دروازہ لاک کر کے اپنا جیکٹ اتار کر دور پھینکا۔ اب یہاں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، اس کا ہاتھ کھینچ کر اسے خود سے قریب کرتے ہوئے بولا، یارم آپ کہہ رہے تھے نا ہم کہیں باہر چلتے ہیں ڈنر کے لیے، لانگ ڈرائیو، شاپنگ۔ وہ بمشکل اپنی بات مکمل کر پائی، جبکہ یارم اسے اپنے قریب کیے اس کے بال تک کھول چکا تھا۔ آج میرا کہیں جانے کا موڈ نہیں ہے، آج سارا وقت میں تمہارے ساتھ گزاروں گا۔ ویسے بھی آج بھی کافی دیر ہو چکی ہے، کل کی طرح۔ کل تمہارا موڈ نہیں تھا، آج میرا موڈ نہیں ہے۔ اس کے سراہی دار گردن پر اپنے لب رکھتے ہوئے بولا، پلیز چلتے ہیں نا، مجھے اپنے لیے کچھ سامان لینا ہے۔ روح نے اس کی پناہوں سے نکلنے کی ناکام سی کوشش کی۔ روح کیوں تڑپا رہی ہو مجھے؟ کتنے دنوں سے میں دور ہوں تم سے، تھوڑا سا تو احساس کرو۔ وہ اسے ایک بار پھر سے کھینچ کر اپنی باہوں میں بھرتے ہوئے بولا، یارم پلیز۔ روح کی بات اب یہ ادھوری ہی رہ گئی کیونکہ یارم اس کے لبوں پر اپنے ہونٹ رکھ چکا تھا۔ پھر اگلے ہی لمحے یارم نے اسے چھوڑ دیا۔ میں باہر تمہارا انتظار کر رہا ہوں، جلدی آؤ، اپنی خواہش میں آج رات پوری کر لوں گا۔ وہ بس اتنا کہہ کر چلا گیا، جبکہ روح کو بچنے کا کوئی راستہ نہیں مل رہا تھا۔ یہ کوئی پہلی بار نہیں ہوا تھا کہ وہ اس کے قریب آیا، لیکن اس سے پہلے جب بھی اس کے قریب آیا تھا تو اس کا یارم تھا، کوئی قاتل نہیں، کوئی درندہ نہیں۔ اور آج وہ یارم کے قریب نہیں جانا چاہتی تھی۔ جب بھی یارم اس کے قریب کھڑا ہوتا، اسے ایسے لگتا جیسے ابھی وہ اسے بھی مار دے گا، بالکل ویسے ہی جیسے اس کی آنکھوں کے سامنے اس آدمی کو مار ڈالا اور نہ جانے اور کتنے ہی لوگوں کی جان لے چکا تھا۔ وہ ایک ایسے شخص کے ساتھ کبھی ایک عام زندگی نہیں گزار سکتی تھی۔ وہ اس کے قریب نہیں آنا چاہتی تھی۔ جلدی سے الماری کی طرف آئی، یہاں جہاں یارم کے کپڑوں کے نیچے اس نے فون چھپا کر رکھا تھا۔ اس نے جلدی سے وہ فون اس بیگ میں رکھا جو یارم نے اسے لے کر دیا تھا اور باہر آئے جب یارم اس کا انتظار کر رہا تھا۔ وہ اسے لے کر سب سے پہلے شاپنگ مال میں آیا تھا۔ تمہیں جو چاہیے جلدی لو، پھر ڈنر پر چلیں گے۔ وہ اسے اپنے ساتھ لیے شاپنگ مال کے اندر آیا۔ اسے کچھ نہیں چاہیے تھا، بس بے مقصدی چیزیں دیکھنے لگی۔ اس کی ہر حرکت کو نوٹ کر رہا تھا۔ اسے یہ سوچ کر برا لگ رہا تھا کہ وہ اس سے دور جانے کے بہانے ڈھونڈ رہی ہے، لیکن وہ اس کی کنڈیشن بھی سمجھ سکتا تھا۔ ایک عام زندگی گزارنا اتنی جلدی اس کے بس میں نہ تھا۔ جلدی کرو روح، تم بیکار میں ٹائم ویسٹ کر رہی ہو۔ اگر تمہیں کچھ سمجھ نہیں آ رہا تو میں تمہاری ہیلپ کر دیتا ہوں۔ وہ اس کے سامنے رکھے کئی ڈریسز اٹھانے لگا۔ یارم یہ سب مجھے نہیں چاہیے، میں اپنی پسند سے دیکھ رہی ہوں نا، روح نے سمجھانے کی کوشش کی۔ نہیں روح، تم اپنی پسند سے دیکھ نہیں رہی ہو، تم صرف میرا وقت برباد کرنا چاہتی ہو اور تمہیں پتا ہے کہ میں ایسا نہیں ہونے دوں گا۔ لیکن یارم یہ مجھے پسند نہیں ہے۔ روح نے اس کے ہاتھ سے ڈریسز لینا چاہے۔ بیبی اگر تمہیں پسند نہیں ہے تو تم کسی کو دے دینا، لیکن میری یہ رات برباد کرنے کے بارے میں سوچنا بھی مت۔ ارے یارم بھائی کیسے ہیں آپ؟ روح نے اپنے پیچھے سے ایک پیاری سی آواز سنی۔ میں بالکل ٹھیک ہوں۔ عروہ کیسی ہو تم؟ اور مائرہ کیسی ہے؟ یارم نے مسکرا کر پوچھا۔ میں آپ سے بہت ناراض ہوں۔ یہ کیا طریقہ ہوا مائرہ سے؟ جب جو آپ کا دل کرتا ہے مل جاتے ہیں، اور بہن کو بھول گئے؟ عروہ منہ بنا کر شکایتیں کرنے لگی۔ کیا کروں یار، تمہاری بھابھی سانس نہیں لینے دیتی، کبھی یہ کبھی وہ۔ سارم ٹھیک کہتا تھا، شادی کے بعد پتہ چلتا ہے آدمی کو کہ عورت کیا ہے۔ اس نے روح کی طرف اشارہ کرتے ہوئے مسکرا کر کہا، جبکہ روح خاموشی سے کبھی یارم کو تو کبھی سامنے کھڑی اس پیاری سی لڑکی کو دیکھتی جو بڑی سی شور میں اپنا آپ چھپائے کھڑی تھی۔ یقیناً وہ پریگننٹ تھی۔ آپ لوگوں کو تو بس عورتوں پہ الزام لگانے کے بہانے چاہیے، جبکہ یہ تو شکل سے ہی دیکھ رہا ہے کہ کتنی معصوم ہے میری بھابھی۔ عروہ نے روح کو گلے لگاتے ہوئے کہا۔ اسے یہ پیاری سی لڑکی بہت اچھی لگ رہی تھی، جبکہ اس کے پیچھے سارم کو آتے دیکھ کر روح کو ڈر لگنے لگا۔ لو تمہارا شوہر آ گیا، اسی سے پوچھ لیتے ہیں کہ ہم مرد لوگ ٹھیک ہیں یا تم عورتیں؟ یوں یارم نے مسکراتے ہوئے سارم کو گلے لگایا۔ نہیں یارم، ان عورتوں سے بحث کرنے سے بہتر ہے کہ ہم کوئی اور ڈھنگ کا کام کر لیں۔ سارم نے باقاعدہ عروہ کا مذاق اڑاتے ہوئے کہا۔ اچھا ہوا سارم تم مجھے یہیں مل گئے، ورنہ میں آج نہیں تو کل تمہارے پاس ضرور آنے والا تھا۔ روح اپنا بیگ دینا ذرا، اس نے روح کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، اور اس کو سمجھنے کا موقع دیے بغیر ہی بیگ اس کے ہاتھ سے لے لیا اور پھر سارم کا دیا ہوا فون نکال کر سارم کی طرف کیا۔ یہ تمہارا فون واپس کرنے کے لیے آنے والا تھا میں۔ تھینک یو سو مچ، تم نے روح کی ضرورت کے وقت اپنا فون استعمال کرنے دیا۔ اس نے سارم کے ہاتھ میں فون پکڑاتے ہوئے اس کی
मिट्टी अपने हाथ से उसकी मुट्ठी अपने हाथ से बंद की, जिस पर सारिम ने एक नज़र रूह को देखा और फिर बड़ी मुश्किल से मुस्कुराकर फ़ोन ले लिया। ठीक है, अब हम चलते हैं, इंशाल्लाह बहुत जल्द मुलाकात होगी, यारम ने कहा। बहुत जल्द नहीं बल्कि परसों मुलाकात होगी, परसों आप दोनों डिनर हमारे साथ हमारे घर पर करेंगे। मुझे सारिम ने बताया था कि आपकी शादी के बारे में, लेकिन फिर इन्होंने ये बताया कि आप दोनों हनीमून पे जा चुके हैं। लेकिन अब नो बहाना, परसों शाम 7 बजे आप दोनों मेरे घर पे होने चाहिए, बस बात खत्म। उर्वा ने ऑर्डर दिया, जिस पर वो मुस्कुरा दिया। अब अपनी बहन का हुक्म को टाल तो सकता नहीं मैं। वो मुस्कुराया, झुककर मायरा के गाल पर प्यार करते हुए रूह का हाथ थामकर जाने लगा, जबकि रूह के हाथ पैर बुरी तरह कांप रहे थे। वो सब कुछ जानता था, अब वो उसके साथ क्या करेगा, लेकिन इसे भी इस आदमी की तरह इसे इससे अगर वो कुछ भी नहीं सोच पाई। मार्केट से लेकर गाड़ी तक का सफर रूह के लिए दुनिया का सबसे मुश्किल तरीन सफर था। रूह बार बार नजरें उठाकर यारम को देख रही थी, जो बिल्कुल आराम और सुकून से गाड़ी ड्राइव कर रहा था। रास्ते में इनके दौरान कोई बात ना हुई। रूह इससे नजरें चुराने की नाकाम कोशिश कर रही थी, जबकि दिल सूखे पत्ते की तरह कांप रहा था। वो उसके साथ क्या करेगा। उसने एक बार फिर ड्राइविंग सीट पे बैठे हुए यारम को देखा। उसके चेहरे पर बिल्कुल भी कोई गुस्सा न था, जबकि बार बार रूह को अपनी तरफ इस तरह से मतवज्जो देखकर मुस्कुराता। क्या हुआ बेबी, तुम्हारी तबीयत तो ठीक है ना? उसने फिक्रमंदी से पूछा। यारम इस पे क्या जाहिर करने की कोशिश कर रहा था। वो ना तो डांट रहा था, ना इस पर गुस्सा हो रहा था। गाड़ी इसी होटल के सामने रुकी जहां वो अक्सर खाना खाते थे। चलो बेबी, बहुत भूख लगी है। वो उसकी साइड का दरवाजा खोले खड़ा उसे बाहर आने को बोला। रूह भी बिना चूं-चुरा के उसके साथ आई। यारम ने खाने का ऑर्डर किया। शुरू करो बेबी, देखने के लिए नहीं रखा, यारम ने मुस्कुराते हुए बोला। परसों तैयार रहना, उर्वा अपनी बात की बहुत पक्की है, अगर हम नहीं गए तो खुद आ जाएगी लेने, यारम ने मुस्कुराते हुए कहा। रूह तुम कुछ खा क्यों नहीं रही? इस बार वो शोखी छोड़कर जरा सीरियस अंदाज में बोला। मुझे भूख नहीं है, रूह ने जल्दी से कहा। खाना खाओ, यारम सख्ती से बोला। उसने एक नज़र उठाकर उसकी तरफ देखा। तो मैं समझ नहीं आ रहा मैं क्या कह रहा हूँ। मैंने कहा कि खाना खाओ, इस बार वो गुस्से से बोला। वो पहले से ही डरी सहमी बैठी थी। उसकी सख्त घूरी से फौरन खाना खाने लगी। जब तक वो ठीक से ना खाती, यारम उसे घूरता रहा। बेबी, तुम खुद मुझे सख्ती करने पर मजबूर करती हो। यकीन करो, तुम पर गुस्सा करना मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। वो मुस्कुराकर उसे कह रहा था, जैसे रूठी हुई बीवी को मनाने की कोशिश कर रहा हो। अब घर चलें, लॉन्ग ड्राइव पर फिर किसी दिन चलेंगे, मौसम खराब हो रहा है। खाना खाने के बाद यारम ने कहा तो वो उठ गई। घर आ चुका था, वो गाड़ी से उतरकर अंदर चली गई। बाहर बहुत बारिश हो रही थी, जबकि रूह समझ नहीं पा रही थी तो इतना सब कुछ हो जाने के बाद यारम इतना नॉर्मल कैसे है। यार हम कमरे में आए तो रूह बेड पर बैठी थी। रूह, ये क्या हालत बना रखी है तुमने? इस तरह से बिना स्वेटर बिना शॉल के बैठी हो, सर्दी देखी है तुमने बाहर कितनी हो रही है? तुम इतनी इंतहाई दर्जे की लापरवाह लड़की हो, अपना नहीं तो मेरा ही ख्याल कर लो। तुम्हें कुछ हो गया तो मेरा क्या होगा? वो उसे डांटते हुए आगे बढ़ा। वो उसे बेड पर बैठने का कहते हुए कंबल इस पर डालने लगा। सर्दी ज्यादा होने लगी है, अपना ख्याल रखो। तुम्हें कुछ हो गया तो पहले ही बहुत बीमार हो, वो मुस्कुराकर कहता उसकी गोद में सर रख गया और उसके हाथ उठाकर अपने सीने पर रखे। बहुत खास हो तुम, बहुत खास। आंखें बंद की उसका हाथ अपने लबों तक ले गया। यारम वो सारिम, रूह ने अपनी सफाई में कुछ कहना चाहा, जब यारम सीधा होकर बैठ गया। सारिम ने मैंने पूछा कुछ नहीं ना, तो क्यों मुझे याद दिला रही हो कि तुमने मुझे धोखा दिया है? मैंने कब कहा कि मुझे सफाई चाहिए? तुम्हें लगता है तुम मुझसे दूर जा सकती हो? मैं तुम्हारी इज्जतदारी को तुम्हारी नादानी समझकर बोलने की कोशिश कर रहा हूँ और तुम मुझे बार बार याद दिला रही हो। अंदाजा भी नहीं है रूह, मेरे साथ गद्दारी करने वालों का मैं क्या हशर करता हूँ। मैं तुम्हें इस गलती की कोई सजा नहीं देना चाहता, मैं तुम्हें खुद से बदगुमान नहीं करना चाहता हूँ। प्लीज बार बार इन सब बातों का जिक्र मत करो मेरे सामने। मैं तुम्हें तकलीफ नहीं देना चाहता रूह, इसलिए बेहतर होगा कि मुझे याद मत दिलाओ कि तुमने मेरे साथ गद्दारी की है। मैं भूल जाना चाहता हूँ, मुझे भूलने दो। आपको पता कैसे चला? रूह फिर से बोली। मैंने कहा मुझे इस बारे में बात नहीं करनी, लेकिन मुझे करनी है। मुझे नहीं रहना आपके साथ, मुझे जाना है यहाँ से, मुझे पाकिस्तान वापस आना है। आपके साथ चटाख मुझे छोड़ के जाओगी तुम? हिम्मत कैसे हुई तुम्हारी ऐसी बकवास करने की? यारम का जोरदार थप्पड़ उसके गाल पर पड़ा। इससे पहले कि वो थप्पड़ से संभलती, यारम ने उसके बाल मुट्ठी में जकड़ लिए। दोबारा ऐसी बकवास करने से पहले एक बात याद रखना, मैं तुम्हें जान से मार दूंगा, लेकिन मुझसे दूर नहीं जाने दूंगा। वो उसके मुंह पर धाड़ा था। नहीं रहना मुझे आपके साथ, मेरा नहीं रहना मुझे आपके साथ, मेरे नहीं रहना, मुझे नहीं रहना मुझे किसी कातिल के साथ। आप कातिल हैं, नहीं रह सकती आपके साथ, रूह चिल्लाती हुई बोली थी।
जब यारम ने उसका हाथ थामा और घसीटते हुए बालकनी ले आया। बारिश अपने जोरों पर थी। यारम ने झटके से उसे बाहर बारिश में धक्का दिया। तुम्हारे पास आज रात का वक्त है, मैं तुम्हें आखिरी मौका दे रहा हूँ, संभल जाओ। शायद ये बारिश तुम्हारे दिमाग से मुझसे दूर जाने की सोच को धो दे। ये आखिरी मौका है तुम्हारे पास, उसके बाद तुम मुझसे किसी किस्म की राहत की उम्मीद मत रखना। उसने बालकनी के शीशे का दरवाजा बंद कर दिया। यारम को कैसे पता चला कि रूह के पास मोबाइल है? वो लड़की ही बेवकूफ़ है। मैं कैसे सोच रहा था कि आम सी लड़की इस मामले में मेरी मदद कर सकती है। पता नहीं यारम उस लड़की के साथ क्या करेगा। और मासूमा न जाने वो कहाँ है। वो मुसलसल अपने फ़ोन से मासूमा को फ़ोन करने की कोशिश कर रहा था। उसका फ़ोन मुसलसल बंद जा रहा था। पता नहीं ये दोनों लड़कियां ठीक भी होंगी या नहीं। अब और कोई चारा ना था। उसने यारम को फ़ोन किया और यारम ने पहली बेल पर ही फ़ोन उठा लिया। यारम, मेरी बात सुनो, इस सब में रूह की कोई गलती नहीं है। मैंने उसे कहा था, तुमने उससे कहा था कि तुम मुझे फांसी के फंदे से बचा लोगे। तुम मेरी बीवी को मेरे खिलाफ इस्तेमाल करने की कोशिश कर रहे थे। तुमने मेरी बीवी को ढाल बनाया। तुमने मेरी बीवी को मेरे खिलाफ कर दिया। वो मेरे साथ नहीं रहना चाहती, वो मुझे छोड़ना चाहती है सिर्फ तुम्हारी वजह से। और अब वो तुम्हारी गलती की सजा भुगत रही है। मैंने तुमसे कहा था सारिम, मेरी बीवी से 10 कदम के फासले पर रहना, मेरी फैमिली की तरफ आंख उठाकर मत देखना। लेकिन तुमने मेरी बात नहीं मानी। तुमने अच्छा नहीं किया सारिम। तुमने मेरी रूह को मुझसे दूर कर दिया। तुम्हें उसका हिसाब चुकाना होगा। मैं तुम्हें उसके लिए कभी माफ नहीं करूंगा यारिम। यारम ने गुस्से से कहते हुए फोन काट दिया और फिर फोन को उठाकर दीवार से दे मारा। इसलिए एक नज़र बाहर देखा। वो अंधेरे में बारिश के बीचों बीच बैठी थी। बारिश से बचने की कोई जगह ना थी। रूह को तकलीफ पहुंचाकर वो खुद कितनी तकलीफ में था, ये सिर्फ वो जानता था। वो इस वक्त मुकम्मल बारिश में भीगी हुई थी। उसका कांपता वजूद साफ नजर आ रहा था। वो फर्श पर बैठी रो रही थी। ये तुम्हारे लिए ज़रूरी है रूह। तुम चाहे डर कर मेरे साथ रहो, लेकिन मेरे साथ रहो। तुम्हारी ज़िंदगी में सारे ऑप्शंस हैं, लेकिन मुझसे दूर जाने का कोई ऑप्शन नहीं है। उसने एक नज़र उसे और देखा और कमरे की लाइट ऑफ करके वो बाहर निकल गया। लाइट की वजह से जो थोड़ी बहुत रोशनी बाहर आ रही थी वो भी बंद बंद हो चुकी थी। यारम, उसने कांपती आवाज से यारम को पुकारा, लेकिन अंदर से कोई आवाज ना आई। शायद वो सो चुका था। यारम, प्लीज दरवाजा खोले, उसने शीशे के दरवाजा खटखटाते हुए कहा। अंदर से कोई आवाज ना आई। वो रोते रोते एक बार फिर से जमीन पर बैठ गई। ऐसा लग रहा था जैसे सर्दी रगें चीर के जिस्म में दाखिल हो रही है। बारिश रुकने का नाम नहीं ले रही थी और सर्दी बढ़ती जा रही थी। इसलिए कई बार दरवाजा खोलने की कोशिश की और कई बार दरवाजा खटखटाया, लेकिन अंदर से कोई आवाज ना आई। यारम गाड़ी के साथ टेक लगाए यूं ही खड़ा रहा। बारिश किसी पत्थर की तरह उसके जिस्म पर बरस रही थी। सर्दियों की बारिश शुरू हो चुकी थी। मौसम बदल चुका था। पिछले कुछ दिनों से रात रोज ही बारिश हो रही थी, जिसकी वजह से सर्दी बहुत बढ़ चुकी थी। वो कितनी देर वहीं खड़ा बारिश में भीगता रहा। वो रूह की तकलीफ को महसूस करना चाहता था। वो लोगों में से नहीं था जो अपनों को तकलीफ में देखकर खुश होते हैं। वो उन लोगों में से था जो अपनों को तकलीफ देकर खुद इस तकलीफ को सहते हैं। जब से रूह इसकी जिंदगी में आई थी, वो खुश रहने लगा था। इसे कोई अपना कहने वाला मिल गया था। वो रूह को खुद से दूर नहीं जाने दे सकता था। तुम्हें लगता है मुझसे दूर जाना इतना आसान है रूह? तुम मेरी मोहब्बत का नाजायज फायदा उठा रही हो। तुम्हें यह एहसास दिलाना पड़ेगा कि तुम्हें भी तुम्हारी गलती की सजा जरूर मिलेगी। और मुझे यकीन है कल सुबह मुझे मेरी रूह वापस मिल जाएगी, जिसके दिल में मुझसे दूर जाने की ख्वाहिश नहीं रहेगी। और अगर ऐसा ना हुआ तो तुम्हें और सजा मिलेगी। रहना तो तुम्हें मेरे साथ ही पड़ेगा, ऐसे नहीं तो वैसे ही। रात न जाने कौन से पहर कमरे में वापस आया। उसने लाइट ऑन की तो देखा बालकनी के दरवाजे के साथ रूह आंखें बंद किए हुए बैठी थी। उसका पूरा जिस्म कांप रहा था। यारम तेजी से दरवाजे की तरफ आया। उसने दरवाजा खोला। उसके सारे कपड़े भीगे हुए थे। उसने रूह को पुकारा, रूह आंखें खोलो रूह। यारम ने उसका गाल थपथपाया, लेकिन वो कुछ न बोली। यारम को अब उसकी फिक्र होने लगी। शायद वो नींद बेहोश थी। वो इसे एहतियात से उठाकर ड्रेसिंग रूम में लाया। उसके कपड़े बदलकर टॉवल से उसके बाल सुखाए। उसे बेडरूम में लाकर बेड पर लेटाया। काफी देर उसके साथ बैठा, उसके हाथ पैर सहलाता रहा। कुछ देर बाद यारम को वो बेहतर लगी। छोटी सी जान हो और इतना तंग करती हो। उसका माथा चूमता वो वापस ड्रेसिंग रूम में आकर अपने कपड़े बदलने लगा। उसके करीब आकर उसे अपने सीने में भींच कर लेट गया। यकीनन अब तक तुम्हारी अक्ल ठिकाने आ चुकी होगी। उसके कान में सरगोशी करते हुए उसके लबों पर झुका। रूह की आंख खुली तो वो कमरे में बिल्कुल अकेली थी। उसने एक नज़र दोहराकर पूरे कमरे को देखा। कल रात यारम ने उसे बारिश में बाहर निकाल दिया था, फिर वो अंदर कैसे आई? उसका लिबास किसने बदला, ये समझना मुश्किल ना था। बारिश अभी तक जारी थी और अब सर्दी अब भी अपनी शिद्दत पकड़े हुए थी। यारम ने उसे कहा था कि वो उसे पाकिस्तान नहीं जाने देगा, और कल रात हिम्मत करके उसने
بھی یارم سے کہہ دیا تھا کہ وہ اس کے ساتھ نہیں رہے گی، اب اسے اپنی بات پر قائم رہنا تھا چاہے کچھ بھی ہو جائے، وہ یارم کے ساتھ نہیں رہے گی۔ وہ انہی سب سوچوں میں تھی جب دروازہ کھلا اور یارم ہاتھ میں سوپ کا باؤل لیے اندر داخل ہوا۔ یارم ذرا سا مسکرایا، ارے یار تم تو جاگ رہی ہو، میں تو پلان کر رہا تھا کہ تمہیں کیسے جگاؤں گا۔ وہ اس کے پاس آیا اور ماتھے پر ہاتھ رکھا، لے بہتر، لیکن ابھی تمہیں بخار ہے، باہر نکلنے کی ضرورت نہیں ہے، آرام کرو، میں یہی ہوں، یہ سوپ پی لو، بہتر فیل کرو گی۔ وہ ایک اسپون میں سوپ لیے اس کی طرف بڑھنے لگا، مجھے نہیں چاہیے، وہ منہ پھیر گئی۔ روح اچھے بچے ضد نہیں کرتے، وہ پیار سے بہلانے لگا، میں بچی نہیں ہوں اور میرے ساتھ اس طرح سے بات نہ کریں، آپ کی ساری حقیقت میرے سامنے ہے اور آپ کو جو لگتا ہے کہ آپ مجھے زبردستی اپنے ساتھ یہاں رکھیں گے تو سن لیں مجھے نہیں رہنا آپ کے ساتھ۔ اب اس کے لیے آپ چاہے مجھے باہر بارش میں کھڑا کر دیں یا ہاتھ اٹھائیں۔ روح دھیمی آواز میں مگر غصے سے بول رہی تھی، باپ رے یہ غصہ رات میں بارش میں نکالنے کی وجہ سے ہو رہا ہے۔ بیبی اتنا غصہ مت کرو یار، کمزور سا دل ہے میرا، ہارٹ اٹیک آج ہو جائے گا۔ یارم مسکراتے ہوئے بولا، مجھے فاطمہ بی بی سے بات کرنی ہے، ابھی اسی وقت۔ وہ اپنے ڈر پر قابو پاتی ٹھوس لہجے میں بولی۔ یارم اسے ضد کرتے دیکھ کر کھٹکا تھا، اپنے ادائیوں پر کنٹرول کرو بیبی، تمہارا یہ باغی انداز مجھے گستاخ ہونے پر مجبور کر رہا ہے۔ وہ جھک کر اس کے ہونٹوں کو چومتے ہوئے بولا۔ روح اسے دھکا دے کر دور ہونے لگی جب یارم نے اسے ایک جھٹکے میں پکڑ کر بیڈ پر پھینک دیا اور اس کے دونوں ہاتھ اپنے ہاتھوں میں قید کر لیے۔ تمہارا یہ جھگڑالو انداز مجھے زیادہ پسند آ رہا ہے، مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا میرے بیبی کو اتنا غصہ آتا ہے۔ وہ مسکراتے ہوئے بولا، یارم خدا کے لیے مجھے چھوڑ دیں، بخش دیں، مجھے نہیں رہنا آپ کے ساتھ۔ وہ اپنا ہاتھ کھینچتے ہوئے بولی۔ یارم اس کی ناکام سی کوشش پر کھل کر مسکرایا، قدر ہی نہیں ہے تمہیں میری، اسی لیے دعاؤں میں مانگتی تھی تم مجھے۔ یارم اسے زج کرنے لگا، یارم چھوڑے مجھے۔ وہ اپنا آپ چھڑانے کی ایک اور ناکام سی کوشش کرنے لگی۔ بکواس بند کرو، کب سے برداشت کر رہا ہوں تمہارا ہر انداز، ہر آنکھوں پر، مگر یہ بار بار چھوڑیں چھوڑیں والی رٹ بند کرو، نفرت ہے مجھے اس لفظ سے۔ اگر میں نے تمہارے منہ سے یہ لفظ سنا تو بہت پچھتاؤ گی۔ بہرحال میرا موڈ بہت اچھا ہے تو بگاڑنے کی ضرورت نہیں ہے، بہت دنوں سے تمہاری منمانیاں برداشت کر رہا ہوں، اب میں نخرے اٹھانے کے موڈ میں بالکل بھی نہیں ہوں، تو اب تم میری منمانیاں برداشت کرو۔ اس کی سراہی دار گردن پر لب رکھتے ہوئے بولا۔ روح اپنی بے قابو ہوتی دھڑکنیں سنبھالتی اسے خود سے دور کرنے کی کوشش کرنے لگی۔ روح تم جانتی ہو کہ میرے سامنے یہ مزاحمت بیکار ہے، تو کیوں کوشش کر رہی ہو؟ وہ اس کے لبوں پر جھکتے ہوئے بولا۔ اس پہ اپنے پیار کی شدتیں لوٹاتا وہ اسے بے بس کر گیا۔ اس کا فون 2-3 بار بج کر بند ہو چکا تھا لیکن اس نے نہیں اٹھایا۔ اس کے بالکل قریب روح اس کے سینے پر سر رکھ کے گہری نیند سو رہی تھی۔ یارم اس وقت صرف اسے محسوس کرنا چاہتا تھا، فی الحال وہ کسی قسم کی کوئی ڈسٹربنس نہیں چاہتا تھا۔ کل رات اس نے اتنے زور سے خون پھینکا تھا لیکن پھر بھی وہ ڈھیٹ قالین پر گرنے کی وجہ سے قتل ہونے سے بچ گیا، لیکن اب بار بار اس کا بجنا یارم کو ڈسٹرب کر رہا تھا، جس کی وجہ سے سچ میں سے فون کرنے والے کو قتل کر دینا چاہتا تھا۔ وہ فون نہیں اٹھانا چاہتا تھا لیکن روح کی نیند خراب ہونے کے ڈر سے اس نے فون اٹھا لیا۔ کیا مسئلہ ہے شارف؟ تمہیں کیا مسئلہ ہے شارف؟ کیا ایلین تمہیں دوسرے پلینٹ پر اٹھا کر لے گئے ہیں کہ تم سے صبر نہیں ہو رہا؟ اگر فون نہیں اٹھا رہا تو مطلب یہی ہے کہ میں بیزی ہوں، اب رکھو فون، جب میں بات کرنے کے موڈ میں ہوں گا کال کر لوں گا۔ اس نے اتنا کہہ کر فون بند کر دیا جبکہ دوسری طرف شارف ڈبل ہی کرتا رہ گیا۔ فون کاٹ کر ایک بار پھر روح کی طرف متوجہ ہو گیا۔ اسے کل رات روح کا یہ انداز بہت اچھا لگا تھا، اس سے ڈرے تہمے بغیر بات کر رہی تھی، لیکن یہ الگ بات تھی کہ وہ جو بات کر رہی تھی اسے پسند نہیں تھی۔ یارم اسے وقت دینا چاہتا تھا، وہ اسے سنبھلنے کا موقع دینا چاہتا تھا جب تک وہ دل سے راضی نہ ہو یا اس کے قریب نہیں جانا چاہتا تھا، لیکن روح کی باتیں اسے ڈسٹرب کرنے لگی تھی، وہ اسے خود سے دور نہیں کر سکتا تھا۔ اگر تمہیں اپنے پاس رکھنے کے لیے مجھے تمہیں 100 پردوں میں چھپا کر رکھنا پڑا تو رکھوں گا، اور تم مجھ سے دور جا پاؤ گی یہ تمہاری بھول ہے اور کچھ نہیں۔ ابھی تم مجھے 1% بھی نہیں جانتی، جو میرا ہے وہ صرف میرا ہے، اور اب تمہیں اس بات کا احساس دلانے کا وقت آ گیا ہے کہ تم پہ سوائے میرے اور کسی کا کوئی حق نہیں۔ تمہارے سر کے بال سے لے کر پیر کے ناخن تک تم میری ہو، اور تمہیں لگتا ہے کہ میں تمہیں خود سے دور جانے دوں گا؟ بہت پیاری ہو تم روح، مگر جب ایسی بے وقوفیاں کرتی ہو نا اور پیاری لگتی ہو۔ اور کتنا سوگی؟ اٹھو شاباش۔ وہ اس کے لبوں پر جھکا تھا لیکن اس کے لبوں پر ہونٹ رکھتے وہ کرنٹ کھا کر جاگی اور اس سے دور ہوئی۔ یار یہ تو چیٹنگ ہے، مجھے ٹھیک سے جگانے تو دیتی۔ وہ کہکا لگا کر ہنستا اس کی طرف بڑھا جبکہ روح اسے خود سے دور کرتی بھاگ کر واش روم میں بند ہو گئی۔ یو آر این اینجل سینٹ انٹو دا لائف آف اے ڈیول۔
तुम एक शैतान की जिंदगी में भेजा गया फरिश्ता हो। वो मुस्कुराते हुए आंखें मूंद गया। आज मेरी ये शफा आज मेरी शफा नहीं आई थी, या शायद यारम ने छुट्टी दी थी। खैर जो भी था, यारम खुद नाश्ता बना रहा था। बेबी, ये जुल्म है मासूम शोहर पर। मैं तुम्हारी इतनी खिदमतें कर रहा हूँ और तुम मुझे सीधे मुंह बात भी नहीं करती मुझसे। दिल करता है रूठ जाऊं तुमसे, लेकिन फिर तुम पे तरस आ जाता है। मनाओगी कैसे? मुझे इसलिए नहीं रूठता। देखा कितना एहसास है मुझे तुम्हारा, कितनी फिक्र करता हूँ। और एक तुम हो। चलो अब बाहर आओ ना, खाना खाओ। भूखा रहने का इरादा है क्या? वो मोहब्बत से पूछने लगा। भूखा रहने का नहीं, भूखा मरने का इरादा है। वो बिना डर खौफ के उसका हाथ झटक कर बोली। और तुम्हें लगता है मैं तुम्हें मरने दूंगा? सो फनी। मैंने कहा ना बेबी, तुम मुझे अभी 1% भी नहीं जानती। अगर तुम मर भी जाओगी ना, तो भी तो भी मैं तुम्हें सुकून से मरने नहीं दूंगा। साथ आऊंगा। और हम तो जिंदगी और मौत के साथी हैं, हमेशा साथ रहेंगे, यहाँ भी और वहां भी। और क्या जन्नत में भी मुझसे भागती फिरोगी तुम? यारा मुस्कुराहट दबा के शरारती अंदाज में पूछने लगा। आप जो करते हैं, इसके बाद आपको लगता है आपको जन्नत मिलेगी? उसकी आंखों में आंखें डालकर पूछने लगी। शायद शर्मिंदा करने की एक कोशिश थी। ऑफ कोर्स मिलेगी मेरी जान। मेरी बीवी इतनी नेक है, 5 वक्त की नमाज पढ़ती है, मेरे लिए अल्लाह के सामने सिफारिश नहीं करेगी? ऑफ कोर्स करेगी। जो दुनिया मेरे लिए इतनी बद्दुआएं जो दुनिया जो दुनिया में मेरे लिए इतनी दुआएं मांगकर मुझे हासिल कर सकती है, वो क्या अल्लाह के सामने मेरी सिफारिश नहीं कर सकती? यारम अब भी शरारती अंदाज में बोला। आप मुझे बार बार इस बात का ताना तो नहीं मारे कि मैंने आप जैसे शख्स के लिए दुआएं मांगी। रूह मुंह फेर गई। वो मुस्कुराया। खैर अब तो तुमने मुझे हासिल कर लिया, अब भुगतो। वो मुस्कुराकर कहता एकदम सीरियस हो गया और जबरदस्ती उसे खाना खिलाने लगा और ज़बरदस्ती उसे खाना खिलाने लगा। आप बहुत बुरे हैं यारम, उसने पहली बार ये कहा। इससे पहले वो कहती थी यारम आप अच्छे नहीं हैं, लेकिन आज उसने कहा था कि आप बहुत बुरे हैं। हाँ, शायद बहुत बुरा। यारम बिना अपनी फीलिंग्स इस पर जाहिर किए ज़बरदस्ती से खाना खिलाता रहा। रूह को ज़बरदस्ती खाना खिलाकर उसे कमरे में भेज दिया, जबकि खुद वो ऑफिस रूम में आया था। अभी से थोड़ी ही देर हुई थी जहाँ बैठे कि इसके मोबाइल पर फातिमा बीबी की कॉल आने लगी। रूह की गैर मौजूदगी में भी उनका फ़ोन काफ़ी बार आता था, लेकिन उसने कभी उठाया नहीं था। अस्सलाम वालेकुम। उसने फ़ोन उठाते ही एहतराम से सलाम किया। वालेकुम अस्सलाम। बेटा, रूह से बात हो सकती है? उसे बहुत ज़रूरी बात बतानी है, फातिमा बीबी ने कहा। नहीं फातिमा बीबी, वो तो घर पे है। आप मुझसे कह सकती हैं जो कुछ कहना चाहती है, मैं उसे बता दूंगा। यारम ने कहा। बेटा, रूह को बता देना था, तानिया घर छोड़कर चली गई है, उसकी माँ अस्पताल में है, बहुत बुरा हाल है बेचारी का। वो कहती थी कि वो अपनी माँ से बात करना चाहती है। मैंने उसे नंबर भी दिया था, लेकिन उसने कॉल नहीं की। फातिमा बीबी ने कहा। जी, वो मैं उसकी बात नहीं करवा पाया। मैं रूह को बता दूंगा। आपका शुक्रिया बताने के लिए। यारम ने फ़ोन बंद करके एक तरफ रखा, लेकिन उसे बेचैनी होने लगी। क्या उसे रूह को ये बात बतानी चाहिए? वोट नहीं लगा था कि उसका फ़ोन एक बार फिर से बजने लगा। हाँ बोलो शारिफ, उसने फ़ोन उठाकर कहा। ड्राइवर ये विक्रम बहुत तेज़ आदमी था, वो लड़कियों का धंधा करता था और उसके सारे आदमी हमारे खिलाफ हो चुके हैं, खास करके वो शान, वो तुम्हारे बहुत खिलाफ हो चुका है। यहाँ उसकी ज़बान नहीं खुल रही थी और वहाँ जाके हमें धमकियाँ दे रहा है। तुम ऐसा करो, इन सबको हमारी तरफ से दावत पर बुलाओ, हम उनसे दोस्ती का हाथ बढ़ाएंगे। रूह को ये सब कुछ पसंद नहीं है शारिफ। अब मैं आहिस्ता आहिस्ता सब कुछ ठीक कर दूंगा। मैं अपनी रूह की आंखों में आंसू नहीं देख सकता। शारिफ न जाने अभी क्या क्या बोल रहा था, लेकिन यारम फोन बंद कर चुका था और पर्दे के पीछे खड़ी रूह आहिस्ता से बाहर निकल गई। मैंने तुम्हें कहा था ना, तुम मुझे 1% भी नहीं जानती, 1% भी नहीं। मेरी प्यारी सी जासूसन, कितनी जासूसी करोगी मेरी? तुम तो बहुत बहादुर हो गई हो रूह, अब बहुत मजा आएगा तुम्हारे साथ। मुस्कुराता बोला। यारम कमरे में आया तो रूह बेड पर बैठी हुई थी। वो आहिस्ता से चलता उसके करीब जमीन पर आकर बैठ गया और अपना सर उसकी गोद में रख लिया। शायद वो अभी थोड़ी देर पहले की होने वाली यारम की शाहरुख के साथ गुफ्तगू के जहर के जेरे असर थी, इसलिए इसकी हरकत पर कुछ नहीं बोली। रूह, मैंने बहुत सोचा कि जो काम मैं अपनी माँ के लिए नहीं कर पाया, वो मैं तुम्हारे लिए क्यों करूँ। लेकिन फिर मुझे एहसास हुआ कि जिस तरह से मुझे मेरी माँ छोड़कर चली गई, इसी तरह से तुम भी चली जाओगी। रूह, रिश्तों के बगैर इंसान बेजान हो जाता है और तुम तो मेरा वाहिद रिश्ता हो जिसके साथ मेरे दिल का रिश्ता है। मैं तुम्हें खुद से दूर नहीं कर सकता, वो इसके लिए चाहे मुझे कुछ भी क्यों ना करना पड़े। तुम्हारे लिए एक कातिल के साथ रहना मुश्किल है ना, तो तुम मुझे इसलिए कबूल नहीं कर सकती क्योंकि मैं ये काम करता हूँ, ठीक है? अगर इस काम की वजह से तुम मुझसे दूर हो रही हो तो मैं नहीं करूँगा ये सब कुछ, मैं सब कुछ छोड़ दूंगा। वो आहिस्ता आहिस्ता उसका हाथ थामे बोला। यार हम सच कह रहे हैं, अब सब कुछ छोड़ देंगे? रूह ने बेयकीनी से पूछा। तो मेरी जिंदगी हो रूह, इसीलिए अब मैंने सोचा है कि मैं ऐसा
کوئی کام نہیں کروں گا جو تمہیں مجھ سے دور کر دے۔ روح تم میری جان ہو، تم سے دور ہونے کے بارے میں سوچتا ہوں تو سانسیں رکنے لگتی ہیں۔ وہ اس کا ہاتھ اپنے دل کے مقام پر رکھ کر بولا، روح پلیز مجھے چھوڑ کے مت جانا، میں سچ کہتا ہوں میں مت جاؤں گا تمہارے بغیر، پلیز میرا یقین کر لو، پلیز مجھے چھوڑ کے مت جانا، میں نہیں جاؤں گی یارم، میں ہمیشہ آپ کے ساتھ رہوں گی۔ وہ روتے ہوئے اس کے سینے سے لگی، لیکن روح، سارم تو میرے خلاف ثبوت ڈھونڈ رہا ہے، میں سارم کو اپنے خلاف کوئی ثبوت نہیں دے سکتا، کیونکہ اگر میں نے اسے اپنے خلاف ثبوت دے دیے تو وہ مجھے قانون کے حوالے کر دے گا، اور وہ لوگ مجرموں کے ساتھ کیا کرتے ہیں یہ تم نہیں جانتی ہو۔ میں نے اتنے گناہ کیے ہیں روح کہ کوئی مجھے بچا نہیں سکے گا۔ سارم نے صرف مجھے جھوٹے دلاسے دیتا ہے، وہ میرا بہت اچھا دوست ہے، شاید وہ مجھے پھانسی سے بچا لے لیکن تعمر قید سے نہیں بچا پائے گا۔ میں ساری زندگی جیل میں سڑوں گا تو تم سے دور ہو جاؤں گا یارم، تو آپ وہ ثبوت کہیں چھپا دینا تاکہ وہ سارم تک نہ پہنچ پائے۔ وہ ثبوت تو صرف آپ کے پاس ہے نا، اگر آپ کسی کو دیں گے ہی نہیں تو کسی کو کچھ پتہ نہیں چلے گا، اور آپ تو ویسے بھی وہ کام دوبارہ نہیں کریں گے، ہر گناہ کی سزا دی جائے ضروری تو نہیں۔ وہ اس کی سینے سے لگی ہوئی بولی، لیکن روح سارم کو تو مجھے گرفتار کرنے پر میڈل ملیں گے، اس کی پروموشن ہو جائے گی، وہ کسی بھی حال میں ثبوت ڈھونڈنے کی کوشش کرے گا، اور پھر تمہیں مجھ سے دور کرنے میں نہیں کہیں نہیں جاؤں گی یارم، میں ہمیشہ آپ کے پاس رہوں گی۔ وہ اس کی بات کاٹتے ہوئے بولی، سارم سے میں خود بات کروں گی، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، آپ پلیز پریشان مت ہو، آپ بس ایسے گندے کاموں سے توبہ کر لیں، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ روح پیار سے اسے سمجھانے لگی جب یارم اسے اپنے سینے میں پیچھے اپنے ڈمپل چھپانے کی ناکام کوشش کر رہا تھا۔ آج کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ ایپیسوڈ لے کر میں کل پھر آپ کے سامنے لے کر آؤں گی نیو ایپیسوڈ، تو تب تک کے لیے اللہ حافظ۔